کوئی بھی گھس سکتا ہے ہاسپٹل کے اندر اور کوئی چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے. روشن دان سے بندے نے چڑھ کے ویڈیو بنائی ہے اینڈ دی لیڈی ڈاکٹر واز ان دی واش روم. وہ کبھی مجھے ہاتھ لگا رہا ہوتا ہے, کبھی میرے کندھے سے کندھا ملا رہا ہوتا ہے, تو مجھے ڈر لگتا ہے. اسے کہا کہ میرے ساتھ مجھے سیکشولی وائلیٹ کیا گیا ہے او ٹی میں ان اے پرائیویٹ ہاسپٹل. روٹیشن ہی صرف دیکھ کر لگاتے تھے کہ لڑکی ہونی چاہیے اور پیاری ہونی چاہیے. آئی گاٹ نائٹ میئرس whenever I went into that room again. Female kisi medical mein kisi bhi post pe hai, wo kisi na kisi dar ka samna karke hi guzarti hai roz. Hospital, wo jagah jahan main aur aap ilaaj ke liye jate hain. Yahan kaam karne wali kai khawateen duty ke sath apne tahaffuz ki jang bhi lad rahi hain. Har din ek naya dar, har roz ایک نیا خطرہ. صرف مریضوں کے لواحقین سے ہی نہیں بلکہ اپنے ہی ساتھیوں سے بھی. پاکستان میں خواتین ہیلتھ کیئر ورکرز آخر کتنی محفوظ ہیں؟ بی بی سی نے ملک بھر میں متعدد ہسپتالوں میں کام کرنے والی ان خواتین سے بات کی. ان میں سے زیادہ تر آن کیمرہ بات کرنے سے کتراتی ہیں, لیکن ان کوریڈورز میں چھپا خطرہ صاف ظاہر ہے. ہسپتالوں میں مریضوں اور ان کے رشتہ داروں کی جانب سے پرتشدد رویہ اور حملے اب بڑھ رہے ہیں. نرس کو تو کوئی پیشنٹ بھی تنگ کر دے گا, بدتمیزی کر لے گا. یہ وربل بھی ہو سکتی ہے, فزیکل بھی ہو سکتی ہے, اوورٹلی انٹیمیڈیٹنگ بھی ہو سکتی ہے, پوسچرنگ بھی ہو سکتی ہے, اوورٹلی سیکشوئل بھی ہو سکتی ہے. سو وی ہیو ہیڈ سیورل کیسز. اور آج کل کے زمانے میں ایک اور خطرہ ہے, کوئی آپ کی ویڈیو بنا لے. یہ بھی دو تین کمپلینٹس ہیں کہ وہ روشن دان سے بندے نے چڑھ کے ویڈیو بنائی ہے اینڈ دا لیڈی ڈاکٹر واز ان دا واش روم. وہ لڑکی میرے پاس آئی ہے کہ میڈم وہ بلیک میل کر رہا ہے مجھے, مگر اس چیز کو ہم ریکارڈ پہ نہیں لائے. بٹ وی میڈ شیور کہ وہ بندے کو ٹریس کر کے پولیس کے ساتھ, پولیس نے اس میں ہمارے ساتھ کوآپریٹ کیا, تو اس بندے کو ہینڈل کیا گیا. سمن کیم اور بہت زیادہ ڈرنک تھا وہ, اور اتنا ڈرنک تھا کہ وہ اس کے منہ سے دور سے بیٹھے ہی ہمیں اسمیل آ رہی تھی. وہ بہت زیادہ ڈرنک تھا اور وہ گر رہا تھا اوپر, اور اس صورت میں ہم نے چیخنا چلانا شروع کیا. تو ایک ڈاکٹر تھی ساتھ, انہوں نے بھی کہا کہ اس کو کسی طریقے سے ہم جو ہیں, یہ اس نے ڈاکٹر کا باقاعدہ دوپٹہ کھینچا تھا. اپنی سیفٹی کو لے کے اس ٹائم اتنا ڈر جاتی ہیں کہ ہمیں سمجھ نہیں آتی کہ ہم اس کو ڈانٹیں یا ہم اس کو ٹریٹ کریں یا ہم اپنے آپ کو بچائیں یا ہم اس کو کس طریقے سے ٹریٹ کریں. لیکن ہم اس ٹائم ہم لوگ بہت بے بس فیل کرتے ہیں. دوستوں کے ساتھ اکثر یہ واقعات ہوئے ہیں کہ باہر جا رہی ہیں کسی, کیونکہ کوئی بھی گھس سکتا ہے ہاسپٹل کے اندر اور کوئی چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے, کسی نے جو ہے وہ آ کر ان کو سیکشولی ہراس کر دیا, ان کے اوپر آوازیں کسنا شروع ہو گئے, ان کو چھیڑنا شروع ہو گئے. مریضوں کے لواحقین کے حملوں کا نشانہ مرد اور خواتین دونوں ہی بن سکتے ہیں, لیکن طبی عملے میں شامل خواتین کے لیے ایک اور مشکل خود ان کے ساتھیوں کا رویہ ہے. ہسپتالوں میں ورک پلیس ہراسمنٹ اور سیکشوئل ابیوز بڑھ رہی ہے اور بیشتر وکٹم خاموش رہنے پر مجبور ہیں. آیا وہ میری ڈاکٹر, میں خود, میری سویپر, میرا کوئی بھی ایون میل کولیگز جو تھوڑا ڈفرنٹ ہوں, ان کو بھی ہراس کیا جاتا ہے. ڈاکٹرز ایک نرس کو لیور کر کے اپنے ہاسٹل میں بلاتے ہیں جہاں وہ ٹھہرے ہوئے ہوتے ہیں. وہ لڑکی وہاں سے چھلانگ لگاتی ہے. شی فالز آن دا لیج, فالز ٹو دا فلور اور کوما میں چلی جاتی ہے. اب آپ بتاؤ میں اس کو کہاں ڈالوں. وہ نان کنسینشول تھا سارا اینڈ ریپ تھا, بٹ شی ڈڈ ناٹ پروسیکیوٹ. اس نے پروسیکیوٹ نہیں کیا, نہ ہی اس نے کوئی رپورٹ کیا میٹر. لڑکی آئی ہمارے پاس یہاں, اسے کہا کہ میرے ساتھ مجھے سیکشولی وائلیٹ کیا گیا ہے او ٹی میں ان اے پرائیویٹ ہاسپٹل.
اب وہ ہمارے پاس آئی ہے, ہم نے اس کا کیس لکھا ہے, سب کچھ کیا ہے, اینڈ اس کے بعد دوبارہ نہیں آئی وہ. پرابلم کیا ہے؟ پرابلم یہ ہے کہ اٹ از ناٹ دیٹ کہ یہ کیسز نہیں ہو رہے, اٹ از دیٹ کہ رپورٹ نہیں ہو رہے. وہ کیا کرتی؟ شی وڈ بی بلیمڈ فار سم تھنگ کہ وہ تو تھی ہی ایسی. کس کس سے لڑے گی؟ کہاں ہے وہ مجھے نہیں پتا. شی لیفٹ ہر جاب. اس چیز کا سب سے زیادہ جو فیس کرنا پڑتا ہے وہ آپریشن تھیٹر ہوتا ہے, کہ آپریشن تھیٹر میں اگر ایک جونیئر نرس ہے جو کہ ایک اسٹوڈنٹ نرس ہے, اور اس کے ساتھ بہت زیادہ سینئر ڈاکٹرز ہوتے ہیں, اینڈ جب آپ واش اپ ہوئے ہوتے ہیں پیشنٹ پہ ڈیورنگ سرجری, تو جو جونیئر نرسز ہوتی ہیں وہ ہمیشہ انسٹرومنٹس دے رہی ہوتی ہیں. ایک دفعہ ایک نرس نے ذکر کیا تھا کہ ڈاکٹر ہے, جب بھی میں واش اپ ہوتی ہوں تو ہی وانٹس ٹو ٹچ می. وہ کبھی مجھے ہاتھ لگا رہا ہوتا ہے, کبھی میرے کندھے سے کندھا ملا رہا ہوتا ہے, تو مجھے ڈر لگتا ہے, لیکن میں کچھ بول نہیں سکتی, کیونکہ اگر میں بولوں گی تو میرا اسکالرشپ نہ رک جائے, کیونکہ یہ بہت کسی ہائر فیملی بیک گراؤنڈ سے ہیں, سب کو پتہ تھا, بٹ اس کے بارے میں کوئی کچھ بولتا نہیں تھا. مجھے یاد ہے کہ ہم لوگ میڈیسن کے وارڈ میں تھے, اور تب جو ہے وہ ایک سینئر جو کنسلٹنٹ کے لیول پر ہوتے تھے, وہ ایک ایریا میں روٹیشن ہی صرف دیکھ کر لگاتے تھے کہ لڑکی ہونی چاہیے اور پیاری ہونی چاہیے. اور پھر یہ چیز اس حد تک بڑھ گئی تھی کہ اس وارڈ میں ایک چیز شروع ہوئی تھی, ہاؤس آفیسر آف دا منتھ کا اوارڈ, اور اس کے لیے ان کا کرائٹیریا ہی یہ ہوتا تھا کہ لڑکی ہونی چاہیے اور پیاری ہونی چاہیے. اس وقت ہم لوگوں نے اس قسم کی کانورزیشنز بھی سنی ہیں کہ اچھا یہ لڑکی پیاری ہے, لیکن وہ اس کا تو نکاح ہوا ہوا ہے, تو اب تو یہ ہمارے کسی کام کی نہیں رہی ہے, سو اس کو ہم اوارڈ دے کے کیا کریں گے. اکثر لڑکیوں نے ویڈیوز بنا کر بھی کمپلین کی ہے. اس کے بعد پھر یہ ہوتا ہے کہ اس انسان کو ایک وارڈ سے شفٹ کر کے دوسرے وارڈ میں پوسٹ کر دیا جاتا ہے, اور پھر 4 مہینے 6 مہینے بعد وہ بندہ واپس اپنی جگہ پر ہوتا ہے, لیکن اس کی نوکری پہ کوئی فرق نہیں پڑتا, اس کو کسی قسم کے کانسیکوینسز فیس نہیں کرنے پڑتے, چیزیں اس کے لیے ویسے ہی اسموتھلی چل رہی ہوتی ہیں. ملک میں خواتین طبی عملے کی ہراسگی سے متعلق سرکاری ڈیٹا موجود ہی نہیں ہے, لیکن امریکی نیشنل انسٹیٹیوٹ آف ہیلتھ کے مطابق پاکستان میں 95% مرد و خواتین نرسز کو وربل اور فزیکل وائلنس کا سامنا رہتا ہے. ان میں سے 69% خواتین ہیں جو ورک پلیس وائلنس کا نشانہ بنتی ہیں, 29% سیکشوئل ہراسمنٹ کا شکار ہوتی ہیں. دوسری جانب ملک کے اکنامک سروے کے اعداد و شمار بتاتے ہیں کہ 24 کروڑ سے زائد آبادی کے لیے پاکستان میں صرف 2,99,000 ڈاکٹرز ہیں, جن میں خواتین کی تعداد نصف سے بھی کم ہے, جبکہ نرسز کی تعداد صرف 1,27,000 ہے. پاکستان میں سرکاری اسپتالوں کی تعداد صرف 1,284 ہے, لیکن یہاں طبی عملے کی حفاظت کے انتظامات انتہائی ناقص ہیں. مجھے اٹاپسی کرنا تھی ان تینوں کی, روڈ ٹریفک ایکسیڈنٹ تھا, وہ موب تھا 50-60 مردوں کا. اس لمحے میرے اندر اتنا خوف تھا, کوئی راستہ نہیں تھا نکلنے کا وہاں سے. آئی واز پشڈ اگینسٹ وال, مطلب میں پیچھے ہوتے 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 وال کے ساتھ آ گئی تھی. اینڈ آل دے وانٹیڈ کہ پوسٹ مارٹم نہیں کرائیں گے. میں نے کہہ دیا کہ میں نہیں کروں گی, میں جا رہی ہوں, ٹھیک ہے آپ نہیں کروائیں, کوئی مسئلہ نہیں ہے, آپ نہیں کرائیں, مجھے تو نکلنے دیں, اینڈ دے وڈ ناٹ لیٹ می آؤٹ. اگر مائنورٹیز میں کوئی ہو تو اگر کوئی لڑکی, اگر کوئی شکل میں دیکھنے والی اچھی لڑکی ہے تو اس کو فوراً سے کہہ دیا جاتا ہے کہ آپ اپنا مذہب چینج کر لیں, تو اس میں بھی اس کو ڈر لگا رہتا ہے کہ اچھا اگر اس کو میں نے کوئی پازیٹیو جواب نہ دیا, اس کو نیگیٹو جواب دے دیا کہ نہیں میں ایسا نہیں کر سکتی, اس پہ بھی بلاسفیمی لگ جاتی ہے. سیکیورٹی عملے اور سی سی ٹی وی کیمروں کا فقدان اور ہراسگی کا سامنا کرنے والی خواتین کی سنوائی کا مؤثر نظام نہ ہونا طبی عملے میں بڑھتی ہوئی بے چینی کی وجہ بن رہا ہے. حال ہی میں انڈیا کے شہر کولکاتہ میں ایک ڈاکٹر کے ریپ اور قتل کے بعد پاکستان میں بھی ڈاکٹرز اور نرسز اب پہلے سے زیادہ محتاط ہیں. ہم نے وہ حالات بھی دیکھے ہیں جہاں 30 گھنٹے کی ڈیوٹی پہ ہمارے پاس کوئی کمرہ نہیں ہوتا تھا, اور ہم لوگ باہر ایک کسی کلیگ کی گاڑی میں جو ہے وہ آرام کرتے تھے, آدھے گھنٹے کا 15-20 منٹ کا نیپ لیتے تھے, اور اس کے بعد پھر اپنے وارڈ واپس آتے تھے کام کرنے کے لیے. میں نے یہ روٹین چینج کی ہے کہ میں اب ان جگہوں سے گزرنے سے گریز کرتی ہوں جہاں پہ اندھیرا ہو, خاص طور پہ رات کے وقت یا جو سنسان ایریاز ہوں,
میں پہلے بہت کوشش کرتی تھی کہ میں سیڑھیاں وغیرہ لوں تاکہ, لیکن اب یہ ہوتا ہے کہ سیفٹی کے لیے لفٹس مجھے زیادہ بہتر لگتی ہیں کہ کم از کم وہ روشن ایریا میں ہیں. لاکس ہم خود لگوا لیتے ہیں اپنے کمروں کے دروازوں پر جب کبھی ہمیں ضرورت ہو. لاکس ہم چینج کرتے رہتے ہیں کہ چابیاں نہ آ جائیں کسی کے پاس, کاپی نہ ہو جائیں, یہ بھی ہم کر سکتے ہیں, مگر خطرہ تو یس رہتا ہے. ابھی بھی مجھے, ابھی بھی اس عمر میں آ کے بھی, اف آئی ہیو ٹو گو ٹو دا مارچری تو پہلے میں اپنے اسٹاف کو بولوں گی میرے ساتھ چلو. اس ایج میں بھی, اس لیول پہ بھی, تو جب میں اس لیول پہ اتنی وہ ہو سکتی ہوں تو جو آیا ہے, جو اسٹاف نرس ہے, جو بیچاری ڈاکٹر ہے, ینگ ڈاکٹر ہے یا میری ینگ ڈبلیو ایم ایل او ہے, وہ اس کے لیے کتنا خطرہ ہے. جب ہمیں کسی پرائیویٹ روم میں جانا پڑتا ہے تو اس ٹائم آبویسلی ڈر لگتا ہے, کیونکہ اگر آپ کو پہلے ہی سے ہی پتہ ہے کہ اس کا اٹینڈنٹ جو ہے وہ آپ کو غلط نظر سے دیکھ رہا ہے تو نظر سے بھی ہراسمنٹ ہوتی ہے. اکاؤنٹیبلٹی بہت اچھی ہونی چاہیے, ایسے کیسز کو سیریس لے کے لیا جانا چاہیے, ایسا کیس ایسکلیٹ نہ ہو اس کو پہلے ہی نپ دا ایول ان دا بڈ والا معاملہ ہونا چاہیے. پالیسی, زیرو ٹالرنس پالیسی کو, اچھا اس کے لیے پھر یہ صرف گورنمنٹ کچھ نہیں کر سکتی, اس کے لیے ہاسپٹل ایڈمنسٹریشن اکیلی کچھ نہیں کر سکتی, وہ تھوڑی ہر جگہ ہو سکتی ہے. پرابلم یہ ہے کہ مجھے بھی ایکشن لینا پڑے گا, ہماری بچی کو بھی بولنا پڑے گا, ہماری آیا کو بھی بولنا پڑے گا کہ ایسا ہراسمنٹ کیا جا رہا ہے. کچھ بھی ہو آپ کو کرنا پڑے گا.